अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप ठीक होंगे और अल्लाह के फजल व करम से मैं भी ठीक हूँ। आज बैठी थी फारिग होके, सुबह नमाज़ पढ़ी, उसके बाद थोड़ा रेस्ट किया और काम वाली आई, वो अपने काम करके चली गई। रात को बहुत ज़ोरदार तूफ़ानी बारिश हुई थी, बहुत ही ज़्यादा, तो इस वजह से डस्टिंग वगैरह ज़्यादा हो गई थी फर्नीचर पर और घर में, तो डस्ट इसकी वजह से फिर वो आज जल्दी आ गई थी। तो अच्छे से क्लीनिंग करवाई घर की और मैंने सारा किचन भी अच्छे से करवाया क्लीन। तो बाद में थोड़ा रेस्ट किया, उसके बाद आ गई किचन में। तो आज मैं बना रही हूँ चिकन और साथ में ये टिंडे। तो ये सब्ज़ी मैंने कट कर ली है और ये आटा मैंने गूंद के ऑलरेडी रख दिया था। तो आज मैं बनाऊंगी गोश्त और साथ में टिंडे। ये मैंने चिकन साफ़ करके रख दिया था पहले से ही। अब मैं बाकी की तैयारी करती हूँ लंच की। और आप सुनाएं, किस किस सिटी से देख रहे हो मेरा व्लॉग और कहाँ कहाँ पर बारिश हुई है, आपके शहर में हुई है बारिश? यहाँ पे तो मौसम बहुत ही अच्छा और ठंडा हो गया है और एसी चलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। आप लोग मेरे पुराने जो व्लॉग हैं वो भी ज़रा देखा करें, उन पे भी जाके विज़िट करें। मेरे चैनल पे बहुत बहुत अच्छी रेसिपी मिलेंगी आपको और अच्छी वीडियोज़ हैं, जो आप कभी जाके चैनल को विज़िट करें पूरी तरह से। ऑयल गरम कर दिया था, उसमें मैंने प्याज कट करके डाले और अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाला है। थोड़ा सा इसको गोल्डन होने तक पकाऊंगी, उसके बाद कलेजी डालूंगी, तो उसको थोड़ा भूनूंगी, साथ ही मैं चिकन डालूंगी और बाकी रह गए टमाटर, तो अब मैं इसको करूंगी चॉप। ये देखें जी, चिकन मैंने डाल दिया है, इसमें सारे गरम मसाले पिसा हुआ साबित और सारा कुछ डाल दिया है। कुटी हुई लाल मिर्च, कुटी हुई धनिया, और अब ये डालूंगी मैं टिंडे। उसके बाद ये मैंने ग्राइंड करके रखे थे टमाटर, तो फ़िलहाल तो मैं इसको मज़ीद भूनूंगी इसकी बुनाई करके अच्छे से। तो फिर डालूंगी टिंडे, उसके बाद टमाटर डालूंगी, साथ ही साथ आपसे बातें भी करती जाऊंगी। अब मैंने इसमें टिंडे वगैरह शामिल कर दिए, इसकी बुनाई की। डालूंगी मैं इसमें अंदर टमाटर जो कि मैंने ग्राइंड करके रखे थे। तो साथ ही साथ मैंने सोचा आज आपसे बातें भी करती जाऊंगी और वीडियो भी इसलिए मैंने शूट की आज कुछ अच्छे से टॉपिक पे। मैंने कहा क्यों ना यूट्यूब फैमिली से बात की जाए। बात कुछ इस तरह से कि मैं सोचती हूँ कि जब ऐसे ही फारिग बैठी होती हूँ तो जो खुशी हम देखते हैं, मतलब जो खुशी हमें मिलती है अपने घर में अपनी फैमिली से, तो हम अपनों के साथ शेयर करें, दिल करता है तो अपने अजीज़ों से शेयर करें। हम लोग तो उनसे शेयर करते हैं, बाद में वो उल्टा हमसे मतलब हसद करते हैं, जलते हैं, जैसे कहते हैं कि ये लोग इतना आगे क्यों निकल गए। और अपनों में ही ज़्यादा होता है, मतलब ये जो हसद की चीज़ें होती हैं, नज़र लगाना कि ये लोग खुश क्यों हैं, और ज़्यादा ध्यान देना, पूछते हैं कि आपकी लाइफ में क्या हो रहा है। अपनी लाइफ से ज़्यादा हमारी लाइफ में इंटरेस्टेड होते हैं और ये देखते हैं कि कहीं ये हमसे 2-4 कदम आगे ना निकल जाए। तो वही ना, इस पे ये अल्लाह ताला की बात याद आती है कि इज़्ज़त दिलत का मालिक वो मेरा रब है, जिसे चाहे इज़्ज़त दे, जिसे चाहे ज़िल्लत दे। तो बंदा कुछ भी कितना भी बुरा सोचे, कोई कुछ भी नहीं कर सकता। मगर ये कि हम सोचते हैं कि जितना भी हम लोगों से अच्छा चल रहे हैं, जितना भी अच्छा कर लें, तो उसका सिला हमें बुराई में मिलता है। तो कोई बात नहीं, तो वैसे भी अच्छाई का सिला बुराई में मिले तो समझो हमारी अच्छाई कबूल हो गई। हमारा फ़र्ज़ है हम जितना हो सके कि लोगों के साथ अच्छाई करें, अपने हों या गैर हों। बस लोगों का काम है कि किसी को कुछ नहीं देख सकते। और मुर्गी को मैंने अच्छी तरह से भून लिया है। अब मैं डालूँगी मज़ीद इसमें पानी। अब मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब इसको मैं रख दूँगी थोड़ी सी आंच पे, जब तक मैं इधर से रोटियां बना लूँगी, तब तक ये हमारा सालन बन के रेडी हो जाएगा। माशाल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह से, ये देखें जी हमारा चिकन रेडी हो चुका है सालन। साथ ही मैंने इसमें टिंडे डाले हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं मुझे। तो इसको मैंने रख दिया है हल्की सी आंच पर दम लगा के। जैसे ही ये शोरबा अच्छे से निकल आएगा तेल, तो फिर इसको मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। और जहाँ तक हमने टॉपिक छोड़ा था, जो मैं आपको बता रही थी कि लोगों के बारे में, दूसरों की ज़िंदगियों में झांकना, दूसरों के लिए मतलब बुरा भला कहना कि ये फ़लाँ ऐसे कर रहा है, फ़लाँ ऐसे कर रहा है। तो मैं कहती हूँ कि अल्लाह माफ़ करे। स्पेशली वो लोग कॉल करके बताते हैं कि इसके बारे में हमने ये सुना है और ये इस तरह की है, इस तरह का है,
مطلب فلاں فلاں جو بھی، تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا مجھے بہت ہی بری لگتی ہیں. میں لوگوں سے کہتی ہوں جو مجھے بتاتے ہیں، میں کہتی ہوں کسی کے لیے بھی اس طرح کی باتیں آپ لوگ نہ کریں، کیونکہ اللہ جانتا ہے یہ راز، ہم لوگ نہیں جانتے ان کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. یہ رب پاک کے راز ہیں. وہ ہمارے اتنے عیب دیکھ کے چپ بیٹھا ہے اور اتنا صبر کر کے بیٹھا ہے، اور وہ بے شک بخشنے والا ہے، اور وہ بڑی ذات ہے اللہ پاک کی. تو لوگ دیکھیں نا کسی کا بھی کچھ سن لیتے ہیں، یا اندیکھا کسی کی بات کا یقین کر دینا، تو اس پہ بلیم لگانا کہ یہ اس طرح کا ہے اس طرح کی ہے. تو میں اس کے خلاف ہوتی ہوں. جو مجھے بتاتے ہیں تو میں ان کو کہتی ہوں بھائی مجھے نہ بتایا کریں، کیونکہ اللہ معاف کرے اس کے گناہ اتر کے ہمیں نہ لگ جائیں. تو ایسے کسی کو بنا دیکھے، یا ہم نے کبھی آنکھوں سے نہیں دیکھا، اگر آنکھوں سے دیکھی ہوئی بات بھی کبھی کبھی نا غلط ثابت ہو جاتی ہے بعض اوقات. تو یہ میں کہتی ہوں کہ انسان کو اتنا نہیں ہوتا، انسان کا اتنا ظرف بھی نہیں ہے کہ کسی کے عیب دیکھ کے بھی وہ کچھ دیر کے لیے خاموش ہو جائے، تو چپ کرے، پردہ ڈالے. تو اللہ تعالیٰ اس کے بچوں کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے گا، اس پہ بھی پردہ ڈالے گا. کیا ہم اتنے مطلب پاک دامن ہیں جو کسی کے بارے میں ایسے ہی بس بول دیں؟ ہر کوئی پہلے اپنی گریبان میں جھانکے، بندہ پھر ہی کسی کے بارے میں کچھ الٹی سیدھی باتیں کرے. یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا مجھے بہت ہی مطلب برداشت سے باہر ہوتی ہے. پھر اگر میں کسی کو سامنے والے کو کہہ دوں کہ مجھ سے یہ باتیں نہیں کرو، اور یہ کام ہے ادھر کی ادھر پہنچانا، ادھر کی ادھر، ظاہری بات ہے وہ دوسروں کی باتیں میرے ساتھ شیئر کرتا ہے، تو وہ میری باتیں بھی جو ہوتی ہیں ہمارے درمیان، جو ایسے ہی بندہ ایک دوسرے سے فرینڈلی شیئر کر لیتا ہے، تو وہ بھی پھر پیٹھ پیچھے میری بھی برائی کرے گا، لازمی بات ہے. تو ایسے لوگوں سے میں ڈسکنیکٹ رہتی ہوں. میرا کوئی ان سے تعلق نہیں ہے، نہ ہی کوئی یہ عزت دیں گے تو دیں گے، نہیں دیں گے تو اللہ ان کو خوش رکھے. میں نے ایسے لوگوں کو منع کر دیا ہے کہ بھائی نہ میری لائف میں ایسے باتیں ہیں، نہ میں کسی کے لیے برا سوچتی ہوں، نہ کسی کا برا چاہتی ہوں، نہ ہی کوئی مجھے آ کے در بتاتا ہے، نہ ہی میں کسی کی زندگی میں کوئی مقصد رکھتی ہوں، نہ ہی کوئی انٹرسٹڈ ہے میرا کسی کی لائف میں. آپ کے بھی رشتہ دار ہوں گے، آپ کے ساتھ بھی ایسے مسئلے ہوں گے، مسائل. کچھ رشتہ دار ایسے ہوتے ہیں، ایسی حرکتیں کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے میں کہتی ہوں بندہ 100 میل نہ دور ہی رہے. دور رہتے ہیں ہم لوگ، اتنا دور رہتے ہیں، پھر بھی لوگ باز نہیں آتے، اسپیشلی کال کر کے بتاتے ہیں، یا وہاں جاؤ تو وہاں جا کے بتاتے ہیں. تو بس اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، سب کا پردہ دیکھے. اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا ہے، مہربان ہے. وہ تو ہم انسانوں کے کتنے بھی عیب دیکھتا ہے، بار بار اسے معافی مانگتے ہیں تو وہ ہمیں معاف کر دیتا ہے. اور وہ بڑا رحم دل ہے، شہنشاہ ہے، کل کائنات کا مالک ہے. ان کے مطلب ہاتھ میں ہوتا نا تو اس کی زندگی بھی چھین لیتا، اس کا رزق بھی چھین لیتا. یہ تو شکر ہے میرے مالک کا کہ یہ سب چیزیں ہمارے رب پاک کے ہاتھ میں ہے. انسان تو منہ سے انسان کا بس چلتا تو وہ نوالا بھی چھین لیتا. کسی کی خوشیاں کسی کو ہضم نہیں ہوتی، کسی کو سکھ میں دیکھ کے وہ سکھ نہیں لیتے. کچھ ہی لوگ ہوں گے جو ہماری خوشیوں میں خوش ہوتے ہوں گے، باقی جو لوگ ہیں 100% جو ہیں وہ سامنے ہمیں ایسے میٹھا بن کے ہمارے ساتھ رہتے ہیں، اور بعد میں ہمارے پیچھے ہمارے حسد کرتے ہیں اور جادو ٹونا کرواتے ہیں کہ یہ کہیں سے برباد ہو جائے. بس میرا تو اللہ پہ یقین ہے، کیونکہ اللہ کی ذات بڑی ہے. جو ہم نماز قرآن پڑھتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اس کی ذات بڑی ہے. چاہے لوگ کچھ بھی کریں، کسی کو گرانے کی کوشش بھی کریں، تو وہ کچھ بھی ہمارا نہیں بگاڑ سکتے جب تک اللہ نہ چاہے. تو اس لیے لوگوں کے بارے میں برا سوچنا بند کریں اور اچھی سوچ رکھیں، اچھا سوچیں، اچھا پہنیں، اچھا کھائیں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بھی آسانیاں کرے اور ہماری زندگی میں بھی آسانیاں کرے. میں سب کو یہ کہنا چاہوں گی کہ سب کی خوشی میں خوش ہونا سیکھیں، سب کے لیے دعا کریں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس دعا کا اجر دے گا، اور آپ کے بھی رزق میں دولت میں برکت ڈالے گا، اور بہت سی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے گا. کیونکہ دوسروں کا ہم اچھا چاہیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارا بھی اچھا چاہے گا. اور آپ سے یہ باتیں ہو گئی تھوڑی سی، بس میں نے کہا آپ لوگوں سے باتیں شیئر کروں. دل کر رہا تھا، ایسی فارغ بیٹھی تھی. تو میں جاب کرتی ہوں تو اس لیے مجھے ٹائم نہیں ملتا، گھر کے بھی کام ہوتے ہیں تو میں روز ولاگ شوٹ نہیں کر پاتی. تو کبھی کبھار ٹائم مل جایا کرے گا تو میں آپ لوگوں سے تھوڑی سی باتیں شیئر کر لیا کروں گی. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا میرا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اوکے، اللہ حافظ.